Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. This is Ghayyas Ahmed from Learn Pashto Language YouTube channel. Today we are going to discuss a dialogue about friendship. Friendship terms will be discussed in Pashto. So let's begin. Today I am learning to talk about friendship. Aaj main dosti ke mutalliq baat karna seekh raha hoon. Nan aaj zo main dostani dosti ke متعلق خبری بات کرنا زدہ قوم سیکھ رہا ہوں ننزہ دہ دوستانی متعلق خبری زدہ قوم آج میں دوستانی کے متعلق باتیں سیکھ رہا ہوں That's very good news بہت اچھی بات ہے ڈیرہ بہت ڈیرہ چونکہ فیمینن کے لیے استعمال ہوتا ہے خبرہ پشتو میں بات کو کہتے ہیں اور بات مونس ہے پشتو میں اس لیے ڈیرہ استعمال ہوا ہے اور دا استعمال ہوا ہے کے لیے جس کی میننگ ہے ہے اس کے لیے یوز ہوا ہے اور یہ فیمینن کے لیے استعمال ہوتا ہے اگر مسکولن ہو تو پھر ڈیر آئے گا خبرہ کی جگہ کوئی مذکر چیز ہو اور دے آئے گا ٹھیک ہے خا کہتے ہیں اچھی کو اچھی یا اچھا دونوں کے لیے خا ڈیرہ خا خبرہ دا بہت اچھی بات ہے Who are your friends? تمہارے دوست کون ہیں ستا تمہارے دوستان دوست سوک کون دی ہیں کے لیے جمع کے لیے یوز ہوتا ہے دی دا جو ہے نا فیمینن کے لیے دے میسکولن کے لیے اور دی جو ہے نا وہ پلورل کے لیے ہے وہ پلورل میسکولن ہو یا پلورل فیمینن دونوں کے لیے دی ہی یوز ہوگا My friends are my peers میرے دوست میرے ہم عمر ہیں زما میرے دوستان ملگری یا دوست زما میرے ہمزولی ہم عمر ہیں دی زما دوستان زما ہمزولی دی چونکہ یہ جملہ دیکھیں پریزنٹ کا ہے ٹھیک ہے پریزنٹ کی ایک چیز کے بارے میں بات ہو رہی ہے اس لیے پریزنٹ میں دی استعمال ہوگا ہیں کے لیے ٹھیک ہے زما دوستان زما ہمزولی دی How good are your friends تمہارے دوست کتنے اچھے ہیں ستا تمہارے دوستان دوست سمرہ کتنے خو اچھے دی ہیں ستا دوستان سمرہ خدی آپ کے دوست یا تمہارے دوست کتنے اچھے ہیں My friends are very good میرے دوست بہت اچھے ہیں زما میرے دوستان دوست بہت دیر اچھے خو دی ہیں دوست سنگولر کے لیے دوست ہی کہتے ہیں یا ملگرے اس کو کہتے ہیں دوستان جو ہے پلورل کے لیے استعمال ہوتے ہیں ٹھیک ہے دوستان ملگرے سنگولر ہے اور مرگری جو ہے نا پلورل ہے اور دوست اور سنگولر اور دوستان پلورل دیر خدی بہت اچھے ہیں What is the meaning of friendship دوستی کا مطلب کیا ہے the دوستانی دوستی کا مطلب so کیا ہے دے the دوستانی مطلب سدے یا the دوستانی س مطلب دے دوستی کا کیا مطلب ہے devotion to one another faithfulness and help ایک دوسرے سے عقیدت وفاداری اور محبت یو بل ایک دوسرے سرا سے کے ساتھ خلوص عقیدت وفا وفاداری او اور مینہ محبت دا ہے یو بل سرا خلوص وفا او مینہ دا ایک دوسرے کے ساتھ وفاداری خلوص اور محبت ہے یہ بیسکلی دوستی کا مطلب سمجھایا جا رہا ہے What are the principle of friendship دوستی کے کیا اصول ہیں دوستانی دوستی کے سو کیا اصول ہیں دی دوستانی سو اصول دی To take care of friends feelings دوست کے احساسات کا خیال رکھنا دوست یا ملگری دوست کے احساسات کا احساساتوں کا خیال رکھنا ساتل رکھنا یہ پالنے کے لیے بھی لفظ ساتل ہی استعمال ہوتا ہے دوست یا ملگری دے احساسات و خیال ساتل If your friend is angry with you what will you do اگر تمہارا دوست تم سے خفا ہو یا ناراض ہو تو تم کیا کرو گے کچرے اگر ستا تمہارا دوست یا ملگرے دوست کو ہی کہتے ہیں تم سے ستانا
sta tum se na khafa khafa ho vi ya naraz ho no to to tum ba se ke kya karoge ba ge ke liye use hua hai sa kya ke liye ke karo ke liye ba ke karoge kya sa kachare sta dost ya malgare sta na khafa vi no to ba se ke I would reconcile with him. I would reconcile with him. Main usse manaunga. Z main. Ye usse. Razakum. Bai razakum manaunga. Razakum manaunga. Ba razakum manaunga. Z bai razakum. Main usse manaunga. Pashto ke jumlo ko ek baar phir dohra deta hoon taaki samajhne mein aasani ho. نن ز د دوستانی متعلق خبر از د قوم تیرا خ خبر ده ستا دوستان سوکتی زما دوستان زما همزولی دی ستا دوستان سمرا خدی زما دوستان ډیر خدی د دوستانی مطلب سده یو بل سره خلوص وفا او مینا ده د دوستانه س اصول دی د دوست یا ملګری د احساساتو خیال ساتل ساتل کچرستا دوست یا ملګری استانا خفوی نو تبا سکے زبای رضا کوم امید کرتا ہوں یہ سبق آپ کو پسند آئے گا پسند آنے کی صورت میں آپ اس کو لائک دے سکتے ہیں یہاں یوٹیوب پر بھی فیس بک پیج پر فیس بک گروپ پہ بھی ان کی لنکس ویڈیو ڈسکرپشن میں نیچے اویلیبل ہیں اس کو وزٹ کریں اور جوائن کریں گروپ کو اور پیج کو لائک کریں ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیں اسی طرح ایرو بناؤ گا جس طرح یہاں ہے یوٹیوب پر ٹھیک ہے اور یہ تو فیس بک کا ہے آپ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں نئے ویڈیو لیسن کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ غیاث احمد کو اجازت دیں فی امان اللہ السلام علیکم